बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको दिली ईद मुबारक। और बहुत सारी खबरें हैं जो इकट्ठी हुई हैं जो आपको बतानी बहुत ज़रूरी हैं, चाहे वो पाकिस्तान का सफारती महाज हो, चाहे भारत के अंदर के हालात हों। क्योंकि पिछले व्लॉग में मैं बता चुका हूँ कि भारत पाकिस्तान पे अब हमला कर ही नहीं, बल्कि सोच भी नहीं सकता फिलहाल। और हमला अब हमने भारत पे करना है पानी के हवाले से। जब उसने कुछ काम भारत ने पानी बंद करने के हवाले से कोई इकदाम किए तो उसके बाद हमारी तरफ से ही कुछ होगा जब होगा। क्योंकि आर्मी चीफ्स, रिटायर्ड आर्मी चीफ्स भारत के जो हैं वो कह चुके हैं कि हम पाकिस्तान के साथ अब नहीं लड़ सकते, क्योंकि उनकी एयरफोर्स, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने जो कारनामा सर अंजाम दिया था उसके बाद, और पाकिस्तानी फौज ने, उसके बाद उन्होंने ये सोचा कि भाई हम नहीं लड़ सकते। हम चाइना की फौज के साथ तो लड़ सकते हैं, पाकिस्तानी फौज जंगजू फौज है, इनके साथ हम नहीं लड़ सकते। तो ये बात हमारे लिए जनाब एजाज़ की बात है, और एजाज़ हमें एयरफोर्स ने दिया। एजाज़ एयरफोर्स ने अपने जैम, उनका सिस्टम जैम किए, उनके त्यारे गिराए और पहली ज़रब कारी लगाई। उसके बाद वो मफलूज हुए, S-400 उनका सिस्टम गिराया, और उनका पठानकोट और इधर उधर उनकी तबाही बर्बादी करने के बाद पाकिस्तानी फौज ने फिर उन पर मिसाइल चला के और बाकायदा आखिरी कील ठोंक के तो उनका सत्यानाश बेड़ा गर्क कर दिया। तो इसलिए वो तो वाली जो चीज़ है वो तो भूल जाएं। लेकिन साथ साथ एक और मैं बात बता दूं, ये मैं खबरें बता रहा हूँ, तैयार हो जाएंगे, खबरें बहुत ज़्यादा हैं और जल्दी जल्दी मैं बता देता हूं ताकि आप लोग कहाँ खबरें पढ़ते रहेंगे। एक ही व्लॉग में सारी खबरें बता देता हूं। गुरु अर्जुन देव जी की रसूमात में आने वाले सिख यात्रियों को भारत ने पाकिस्तान आने से रोक दिया है। ये काम जारी रहेगा, भारत की तरफ से ऐसे चीजें होती रहेंगी, लेकिन उनकी जरूरत नहीं है पाकिस्तान पे हमला करने की। तर्जमान मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड का कहना है कि गुरु अर्जुन देव जी की रसूमात में आने वाले सिख यात्रियों को भारत ने पाकिस्तान आने से रोका है। सिख यात्रियों ने गुरु अर्जुन देव की शहीदी दिन की रसूमात के लिए 9 जून को पाकिस्तान आना था। सिख और भारतीय सिख यात्रियों की अदम आमद पर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा और दीगर हुकाम वाघा बॉर्डर पर अलामती इस्तकबाल करेंगे। तर्जमान के मुताबिक वाघा बॉर्डर पर यात्रियों के अलामती इस्तकबाल के लिए इस्तकबाली स्टेज तैयार कर दिया गया है। पाकिस्तान से गुरुद्वारा पर प्रबंधक कमेटी के अरकान वाघा बॉर्डर पर यात्रियों का इंतजार करेंगे। देखिए, पाकिस्तान और सिख भरा साढ़े भरा ने, बस ये गल याद रखो, असी अपने भरावां वास्ते दिल खुले हुए ने शुरू तो, बड़े अरसे तो। और भारत की कोशिश है, हिंदू बनियों की कोशिश है, RSS की कोशिश है कि ये जो मोहब्बत है ये किसी तरीके तोड़ी जाए। यही साजिश उन्होंने की थी, लेकिन सिख समझ चुके हैं। सिखों का जो एयर चीफ है जो भारत के, उनकी भी सरजनश, उनकी भी बेइज्जती की थी सिखों, RSS के हिंदुओं ने, बनियों ने, हुकूमत ने। तो सिखों के लिए भारत में रहना अब मुश्किल होता जा रहा है, और खालिस्तान की सपोर्ट हमारे सब दोस्तों का फर्ज है कि अपने सिख भाइयों की आज़ादी के लिए हम उनके शाना बिशाना खड़े हो जाएं, उनका साथ दें, ताकि उनकी सोशल मीडिया पे तो साथ दे ना, मैं तो दे रहा हूं भारत। अच्छा, भारत जो भी कर ले कुछ नहीं कर सकता, भारत हार चुका है और हारा हुआ बंदा कुछ भी नहीं कर सकता होता। सबके बाद अच्छा एक और बात बतानी जरूरी थी कि पाकिस्तान में जो अभी हमने पहली दफा देखा है कि पाकिस्तान में जो लाहौर में, जो पंजाब में 12 लाख के करीब जानवर जो हैं वो फरोख्त हुए हैं। मंडियों का डाटा आया, वो आपको बता दूं, और साथ आपको ये बता दूंगा लाशें वगैरह और स्मेल हो जाती है बाद में। तो अर्क के गुलाब का छिड़काव भी हो रहा है लाहौर में। कमिश्नर लाहौर बता रहे थे कि हमने बहुत बड़ी तादाद में अर्क के गुलाब का जगह जगह पे छिड़काव किया है। ये भी आपने पहली दफा सुना होगा। सीधा अमेरिका, ट्रंप और एलन मस्क की दोस्ती खत्म शुद्ध हो चुकी है, और अमेरिकी सदर की सख्त नतायज की ट्रंप को धमकी भी दे दी गई है। यारी जो है वो दुश्मनी में बदल चुकी है, और एलन मस्क ने पहले कहा था कि अगर मैं ना होता और मैं साथ ना देता तो ट्रंप इलेक्शन ना जीत सकते। तो जनाब ट्रंप और एलन मस्क आपस से लड़ना शुरू हो गए ना। ये मैं आपको बात बता देता हूं कि साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मरूफ टेक्नोलॉजी अरबपति, ये साबिक अमेरिकी सदर क्यों लिखता है तो सिपाही। अच्छा, बहरहाल ये जनाब जो अमेरिकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप और मरूफ टेक्नोलॉजी अरबपति एलन मस्क के दरमियान ताल्लुकात शदीद तनाव का शिकार हो चुके हैं। सदर ट्रंप ने खबरदार किया कि अगर मस्क ने इन रिपब्लिकन्स के खिलाफ डेमोक्रेट्स को फंडिंग देते हैं जो ट्रंप के टैक्स में छूट और अखराजात के बिल की हमायत कर रहे हैं, तो इसके संजीदा नतायज होंगे। धमकी ये NBC न्यूज को दिए गए एक इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने इस बात तस्दीक की है कि उनका एलन मस्क से ताल्लुक
اب ختم ہو چکا ہے، یاری ختم ہو چکی ہے، ختم شد ہو چکی ہے. یہ ٹرمپ نے باقاعدہ NBC جو نیوز چینل ہے امریکہ کا، وہاں پہ انٹرویو دے کے برملا کہہ دیا. انہوں نے کہا کہ ابھی تک ایلون مسک کے خلاف کسی قسم کی تفتیش پر گفتگو نہیں میں کر رہا، لیکن ان کے ساتھ بیان کے بعد کہ وہ وفاقی حکومت کے ساتھ مسک کی کمپنیوں کے معاہدوں کا جائزہ لے سکتے ہیں. یہ سیاسی حلقوں میں ہلچل مچ گئی ہے اس پہ کہ جی ٹرمپ نے کہتا ہے کہ جو چھوٹ چھاٹ دی تھی ساری ختم، لیکن کارروائی کا ابھی اندیا نہیں دیا، لیکن دوستی انہوں نے کہہ دیا کوئی نہیں رہی، ختم ہو گئی ہے. ایلون مسک نے حالیہ دنوں میں ٹرمپ کے بل کو قابل نفرت بل قرار دیا تھا، جس سے کانگریس میں اس بل کی منظوری کے امکانات کو دھچکا لگا تھا. اگرچہ مسک نے سوشل میڈیا پر اپنے کچھ سخت بیانات کو حذف کیا تھا، لیکن اس تنازع نے دونوں کے درمیان خلیج کو مزید گہرا کر دیا. دونوں کی یاری ختم ہو چکی ہے اور اس بل سے آئندہ 10 سال میں امریکی قرضے میں $2.4 ٹریلین کا اضافہ ہو سکتا ہے. صدر ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ یہ بل 4 جولائی سے پہلے منظور ہو جائے گا، لیکن سینٹ میں موجود معمولی ریپبلکن اکثریت کے باعث اسے شدید سیاسی چیلنج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیکن دیکھیں یہ اسی طرح ہو رہا ہے جیسے عمران خان اور جہانگیر ترین تھے. جہانگیر ترین صاحب بھی ATM عمران خان کی ATM تھے، یہی کہتے تھے نا لوگ، یہی سنی ہوگی بات آپ نے. تو یہی تھا بس. اسی طرح ایلون مسک جو ہے وہ بھی کہتا ہے کہ نہیں بھائی. اچھا یہ میں سوری بات ایک پوری نہیں بتا سکتا کہ عید الاضحیٰ میں پنجاب کے لیے 292 منڈیاں تھیں، 11 لاکھ سے زائد مویشی فروخت ہوئے ہیں. اور یہ میں ڈیٹا آیا میں آپ کو بتا دوں، ابھی تک 2 دنوں کے پہلے دن کا یہ ڈیٹا ہے. 15 لاکھ میں سے 11 لاکھ سے زائد جانور فروخت ہو گئے ہیں. اور محکمہ بلدیات نے 9 ڈویژنز کو مویشی منڈیوں کے تعداد و شمار جاری کیے ہیں. سب سے بڑے صوبے پنجاب میں 292 مویشی منڈیاں لگائی گئی تھیں، جن میں 15 لاکھ سے مویشی لائے گئے تھے، جن میں سے 11 لاکھ سے زائد مویشی فروخت ہوئے ہیں. 15 لاکھ سے زائد لائے تھے اور 11 لاکھ سے زائد مویشی فروخت ہو چکے ہیں. محکمہ بلدیہ کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق لاہور میں 4,43,000 چھوٹے اور 2,42,000 بڑے جانور فروخت ہوئے ہیں. فیصل آباد میں 1,12,000 جانور لائے گئے تھے، جن میں سے 88,000 فروخت ہوئے ہیں. اور اسی طرح راولپنڈی میں 84,000 جانور لائے گئے تھے، جن میں 40,000 فروخت ہوئے ہیں. سیکرٹری بلدیات نے بتایا کہ عوام کو نو پرافٹ نو لاس کی بنیاد پر معیاری سہولیات فراہم کی گئی ہیں. یہ بہرحال حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا کہ بہرحال آپ کو پتہ منڈیاں بنی ہوتی ہیں اور منڈیوں میں جانور جو ہوتے ہیں وہ لائے جاتے ہیں، پرچیاں کٹائی جاتی ہیں، پھر اس کے بعد ہی فروخت ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ چل رہی ہیں. دوسری طرف سعودی ولی عہد محمد بن سلمان جو ہیں انہوں نے عالمی برادری کو کہا ہے کہ اسرائیل کو جنگ بندی کے لیے روکا جائے، لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کا جو ہے بندوبست، وہ کوئی ملک اس پہ جب تک حملہ نہیں کرتا، ان کو نقصان نہیں پہنچاتا، وہ باز نہیں آئیں گے، کیونکہ انہوں نے نہ عالمی عدالت انصاف کی سنی ہے تو نہ UN کی سنی ہے. اسرائیل فوج کا جنوبی شام میں تازہ کارروائی ابھی ہوئی ہے، بریکنگ نیوز آ رہی ہے. اور اس کے کارروائی کے دوران حماس کے جو رکن ہیں ان کو انہوں نے نشانہ بنایا. تو یہ اسرائیلی فوج نے جنوبی شام کے علاقے جو ہے اس میں مزرعت بیت، جن میں فلسطینی گروپ حماس کے ایک رکن کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا، اور جو تقریباً 1 ماہ کے وقفے کے بعد اسرائیل نے شام میں یہ کیا ہے، ٹارگٹ آپریشن کرنے کی کوشش کی ہے اور 2 راکٹ فائر کیے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو اسرائیلی دفاعی وزیر جو ہے وزیر دفاع اسرائیل کارٹر، نام اسرائیل کارٹر ہے، شامی صدر احمد الشرع کو اس حملے کا ذمہ دار ٹھہرایا تھا. دمشق نے اس کو جواب میں کہا کہ گولہ باری کی رپورٹس غیر مصدق ہیں اور اس بات کو دہرایا کہ شام کسی بھی علاقائی فریق کے لیے خطرہ نہیں ہے. نامعلوم گروپ نے خود کو شہید محمد ضعیف بریگیڈز کے نام سے ظاہر کیا ہے، جو حماس کے عسکری جو رہنما تھے اور 2024 میں ایک اسرائیلی حملے میں شہید ہوئے تھے. مبینہ طور پر اس حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے، تاہم رائٹرز اس دعوے کی آزادانہ طور پر تصدیق نہیں کر سکا. اسرائیل اور شام نے حالیہ دنوں میں کشیدگی کم کرنے کے لیے براہ راست بات چیت کی تھی، جو مشرق وسطیٰ میں دہائیوں سے مخالف سمتوں میں کھڑے ہونے والے ان دنوں ممالک سے، یہ جو دونوں ممالک ہیں ان کے تعلقات ایک اہم پیش رفت یہ سمجھی جا رہی ہے. اسرائیلی فوج
کی بدماشی جاری ہے، اور کوئی دنیا کا ملک ایسا نہیں ہے جو اسرائیل کی آنکھ میں آنکھیں ڈال سکے. ٹھیک ہے، ہم بھی سارے جو دوست ہیں ہمارے ہاں سوشل میڈیا پہ بھی زیادہ سے زیادہ پولیٹیکل چیزوں کو لے کے چلتے ہیں، لیکن اسرائیل کی بدماشی کے حوالے سے اس لیے نہیں بات کرتے زیادہ. کہتے ہیں نہیں بھائی یہ چینل نہیں چلے گا، یا یہ بھائی ویلاگ نہیں چلے گا، یا نقصان ہوگا ہماری صحت کے لیے. لیکن ہمیں اس کا کوئی ڈر کوئی نہیں، چلے یا نہ چلے، ہم نے حق سچ کی بات ضرور کرنی ہے. اور اسرائیل کی جو بدماشی ہے وہ 2-3 سال سے جاری ہے اور لاکھوں مسلمانوں کو شہید کر چکا ہے. جو فگر آسٹریلیا کا آیا تھا نا، اس میں 1.5 لاکھ انہوں نے کہا تھا. ویسے 50-60 ہزار کا فگر آ رہا ہے. آسٹریلین میڈیا کی باتوں پہ میں بھی یقین کرتا ہوں، اور ہم نے جنگوں میں دیکھا ہے کہ ان کا جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ بڑا مستند ہوتا ہے. تو اس لیے جو ہمارے فلسطینی بھائیوں کو، مسلمان بہنوں کو، بچوں کو شہید کیا گیا ہے، ان کے لیے آواز اٹھانا ہمارے لیے فرض ہے. لیکن اسرائیل تب تک اپنی جارحیت بند نہیں کرے گا جب تک اس پہ کوئی حملہ نہیں کرتا، اس کو کوئی فوجی یعنی فوج اس کے اوپر جب تک نہیں کوئی چڑھے گی نا بھائی، یہ حملہ وہ بند نہیں کر سکتا، کیونکہ اس نے کسی کی بھی آج تک نہیں سنی. تو امید ہے اور اللہ سے دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ فلسطینی ہمارے بھائیوں کے حال پہ رحم فرمائے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اور مجھے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ پاکستان کوئی نہ کوئی رول ضرور ادا کرے گا. مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.